رشتوں کی قدر کرو، رشتوں کی قدر کرو، رشتوں کی قدر کرو. ماں باپ زندہ ہیں، ان کے پاؤں دھو کے پی لو، ان کی زیادتی برداشت کر لو، ان کا ڈنڈا سوٹا گال مندا برداشت کر لو، مرتے ہی جنت کے دروازے کھل جائیں. دنیا میں بھی رزق دیکھو گے اور مرنے کے بعد جنت کے دروازے کھلیں گے. میرے نبی نے فرمایا تیری ماں کے قدموں کے نیچے جنت چھپی ہوئی ہے. میرے نبی نے فرمایا میری ماں زندہ ہوتی تو تم دیکھتے، میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا اور میں سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میری ماں مجھے پکارتی محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا ماں جی میں آ رہا ہوں. ہاں ماں باپ سے کہتا ہوں اولاد پہ زبردستی نہ کرو، اولاد کو ہر بات منوانے کے لیے ڈنڈا مت اٹھاؤ، محبت دو، اولاد کو عزت دو، اولاد کو احترام دو. ان کی زندگی کے فیصلے گام ماج دی طرح نہ کرو جس قلعے نال مرضی بن چھڑیا. بچی سے پوچھو تیری شادی کر رہا ہوں یہاں کر دوں، بیٹے سے پوچھو تیری یہاں شادی کر رہے ہیں کر دیں. ان کی رائے کا احترام کرو، ان کی رائے کا احترام کرو. اولاد کا بھی حق ہے ماں باپ پر، ماں باپ کا جیسے حق ہے اولاد پر، اولاد کا حق ہے ماں باپ پر، اولاد کا حق ہے ماں باپ پر. میرے بھائیو بہت سی نافرمانی بچوں میں ہے اور بہت سی نافرمانی کی وجہ ماں باپ ہیں. زبردستی، سختی، ڈنڈے، سوٹے، گال مندے اتھائیں کرنی ہے نہیں تو بیٹھی رہو، اتھائیں کرنی ہے نہیں تو دفع ہو جا، جد مرضی ہی لگا جا، اساں تیری اتھائیں کرنی ہے. نہیں ایسا نہ کرو، پوچھو پوچھو پوچھو. میرے نبی نے فرمایا میں نے جہاں شادی کی پہلے آسمان سے وہی جبریل لے کر آئے، میں نے جہاں بیٹی کی شادی کی میں جتھے بیٹی دیتی پہلے جبریل آ کے آکھیا کہ اللہ فرما رہے ہیں عثمان نو بیٹی دے دیو، دوئی بیٹی بھی دے دیو، ابو العاص نو بیٹی دے دیو، اور سب سے محبوب بیٹی فاطمہ، جگر کا ٹکڑا فاطمہ، جنت کی عورتوں کی سردار فاطمہ، حسن حسین کی ماں فاطمہ، علی کی بیگم فاطمہ. جنت میں نور کی چمک اٹھے گی، جنتی پوچھیں گے نور کتھوں آیا، فرشتے کہیں گے جنت الفردوس میں علی و فاطمہ مسکرائے ہیں، ان کے دانتوں سے جو نور نکلا ہے اس نے جنت کو روشن کر دیا ہے. علی رشتے کا پیغام لے کر آئے ہیں اور آپ فرماتے ہیں انشاءاللہ، ہاں نہیں کی تھی انشاءاللہ، ہاں ہوئی پی آئی جبریل آیا کھلوتا ہے، ہاں نہیں کی تھی تو انو سبق دے من واسطے. گھر گئے اپنی بیٹی کو بلایا، بیٹی فاطمہ علی کا رشتہ آیا ہے، میں ہاں کر دے ہوں. اللہ تھوڑا کی خیال ہے بھائی، پوچھن دی لوڑ ہے؟ جنت دی سردار انکار کرنا ہے نہ کرنی ہے؟ تو لمبے والوں کو سکھانے کے لیے، ملتان، ہند، سندھ، بلوچستان والوں کو سبق دینے کے لیے ہے. جبریل پیغام لا چکا ہے، اللہ فیصلہ کر چکا ہے. پھر میرا نبی اپنی بیٹی سے کہہ رہا ہے، ہمارے دیش کی عورتیں بڑی مظلوم ہیں، بیٹی کے روپ میں ظلم سہ رہی ہے، بیوی کے روپ میں ظلم سہ رہی ہے، ماں کے روپ میں ظلم سہ رہی ہے، بہن کے روپ میں ظلم. کوئی ذمہ دار دھیان و جائیداد نہیں دیندا، کوئی کلمبے والا دھیان و جائیداد نہیں دیندا، ساری بھرا کھا جاندے، ساری بھرا کھا جاندے. جو پوچھو میں ذمہ دار گھر دا بچہ ہوں، میرا پیو پہلا بندہ ہی، پہلا بندہ پورے ضلع جی اپنی دھیان و زمین دیتی. میرا تایا اللہ دی جنت جا کر وہ میرے پیو دے گل لگ گیا، دھیان ساڈے گل پائی جانے، ہن ساڈیاں دھیان وی آکھن سانو وی رقبہ دے. اے کیڑا پٹوک پایا ہے؟ پٹوک رب کی شریعت پٹوک، اے کیڑا پٹوک پایا ہے؟ ہر روپ میں ہائے میری بیٹی فاطمہ جگر کا ٹکڑا، جنت کی سردار، علی کا پیغام آیا ہے ہاں کر دے. وہاں انکار ہو سکتا تھا، جب بیٹی کی زبان سے ہاں سنی پھر علی کو بولا کہ سارے بندے کٹھے گھر، میں نے کہا پڑھنا ہے، مسجد بھر گئی. آپ فرمایا لوگو گھر کے تو شروع کیجیے، لوگو جبریل میرے پاس اللہ کا پیغام لے کر آیا ہے کہ میں فاطمہ کا نکاح علی کے ساتھ کر دوں. ان بات پوچھنے کی لوڑ ہی کوئی نہیں،
لیکن میرے دیس کے ماں باپ اولاد سے نہیں پوچھتے، میرے دیس کے ماں باپ اولاد سے نہیں پوچھتے، زبردستی کرتے ہیں، زندگیاں برباد کر دیتے ہیں، اپنی جھوٹی عزت پر اپنی اولاد کو قربان کر دیتے ہیں. میرے بھائیو، اولاد سب سے قیمتی سرمایہ ہے، انہیں عزت و احترام دو. میرے نبی جناب بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ اپنے باپ کو ملنے آتی، اتنے بھی مہینے بعد آمدیاں پہ ہر دوے دیں آمد آمدی آئی، لیکن جو ہی حضرت فاطمہ داخل ہوتی میرے نبی چار پائی سے کھڑے ہو جاتے، بھوئیں دے بیٹھن کھڑو ہو جاندے، کرسی دے بیٹھن کھڑو ہو جاندے، منجی دے بیٹھن کھڑو ہو جاندے، چار قدم آگے بڑھتے، بیٹی کا ہاتھ پکڑ دے مسافے طرح این پت کے وت بوسا لیندے، پیار کر دے، ایتھے ایتھے چوم دے، ایتھے چوم دے، وت ہاتھ نپ کے منجی تے پہلو بہاونا دے پیچھے آپ بانا. اے میرے نبی نے اولاد کو عزت دے کر سبق سکھایا ہے. حسن حسین کے لیے گھٹنے ٹیک دیتے، ہاتھ ٹیک دیتے، دونوں بچوں کو کمر پہ بٹھا کے پورے کمرے میں چکر لگواتے، پھر کہتے تواڈی سواری کی ہو جائیے، پھر دونوں بھائیوں کو اتار دیتے. اور زینب، زینب کیا دکھ دیکھے ہیں اس بندی نے، اللہ اکبر، ان کو بٹھاتے کمر پر اور پورے کمرے کا چکر لگاتے، یہ میرا نبی کر رہا ہے اپنی اولاد کے ساتھ.